अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे ड्रामा सीरियल कुर्लुस उस्मान सीज़न 4 एपिसोड 86 के बारे में। चैनल को फ़ौरन से सब्सक्राइब कर दीजिए। तो चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो। आज की एपिसोड का आगाज़ कुछ इस तरह से होता है। गार में उस्मान साहब कांता कोज़ उसके सिपाहियों के चले जाने के बाद अपनी अंगूठी से रस्सियों को खोलने की कोशिश करते हैं। इधर दूसरी जानब मलहून खातून अपने सिपाहियों के साथ उस्मान साहब को तलाश करने के लिए निकलती हैं। आग तैमूर कहता है मैंने बहुत सारे सिपाही भिजवा दिए हैं। मलहून खातून कहती है मेरे पास इतना वक्त नहीं, मैं खुद उन्हें तलाश करने जाऊंगी। तभी बाइक समूर वहाँ पे आता है और कहता है मलहून खातून साहिबा, इस्माइल सुल्ताना यहाँ पर आ रही हैं। सुनने के बाद मलहून खातून आग तैमूर से कहती है कि तुम जाओ, मैं यहाँ पे रुकूंगी, वरना इसमें सुल्ताना को शक होगा। मैं यहाँ पर रुक कर देखूंगी अब वो नया खेल कौन सा खेलना चाहती है। सुनने के बाद आग तैमूर अपने सिपाहियों के साथ वहाँ से चला जाता है। कुछ देर के बाद इस्माइल सुल्ताना अपने सिपाहियों के साथ वहाँ पर आ जाती हैं और अपने घोड़े से उतरकर मलहून खातून के पास जाके कहती हैं, मलहून खातून, ज़रा सी भी उम्मीद नहीं थी मलहून खातून कि आप इस वक्त यहाँ पर मौजूद होंगी। इधर दूसरी तरफ उस्मान साहब मुसलसल अपनी रस्सी को अंगूठी से काट रहे होते हैं। अक्सर फरीक और ओलोफ कहते हैं इस दिन का हमने बहुत अरसे से इंतज़ार किया। ओलोफ कहता है बाला खातून और उस्मान की ज़िंदगियों की कोई वक़्त नहीं। ओलोफ कहता है खुदा ने हमें वो दे दिया जो हम चाहते थे। ये सुनने के बाद उस्मान साहब कहते हैं हमारे रब ने भी हमारी दुआएं कबूल कर ली, हमारा रब भी हम जो मांग रहे हैं हमें ज़रूर अता करेगा। सुनने के बाद ओलोफ कहता है काफिरों की दुआएं कबूल नहीं होती, उनका खून ईसा अलैहिस्सलाम के लिए बिल्कुल सही है। के बाद फरीक कहती है ओलोफ, क्या हम उस्मान को बाला के सामने मारेंगे या बाला को उस्मान के सामने मारेंगे। सुनने के बाद ओलोफ कहता है मैं उस्मान को मारूंगा और तुम बाला खातून को आहिस्ता आहिस्ता मारोगी। इधर तकरीबन उस्मान साहब ने अपनी रस्सी को काट लिया था। के बाद ओलोफ उस्मान साहब को खड़ा करता है और उस्मान साहब को मारने लगता है। फिर जैसे ही उस्मान साहब को मारने लगता है उस्मान साहब उसका हाथ पकड़ लेते हैं। ओलोफ से कहते हैं अब शराइत ख़त्म हो चुकी हैं। ये कहने के बाद उस्मान साहब ओलोफ को मारना शुरू कर देते हैं। ठीक जैसे ही बाला खातून के पास जाने लगती है मारने के लिए, उस्मान साहब उसे भी लात मारकर नीचे गिरा देते हैं। फरीक दोबारा से बाला खातून के पास आती है। बाला खातून लात मारकर उसे दीवार के साथ मार देती है और फरीक वहीं पे बेहोश हो जाती है। तो उस्मान साहब बाला खातून की रस्सियाँ काटने लगते हैं। रस्सियाँ काटने के बाद ओलोफ को दोबारा मार के नीचे गिरा देते हैं। जैसे ही उस्मान साहब बाला खातून को उठाने लगते हैं कुछ बासंतीनी सिपाही अंदर आ जाते हैं। उस्मान साहब इन सिपाहियों को मौत के घाट उतारने के बाद फौरन से बाला खातून के साथ उस घाट से बाहर निकलने लगते हैं। एक बाद फरीक और ओलोफ भी वहाँ से बाहर जाने लगते हैं। दूसरी तरफ सल्जूकी सिपाही सुल्तान मसूद को जंगल में ले जा रहे थे। एक कमांडर कहता है सुल्तान मसूद, अब तुम्हारा वक्त ख़त्म हो गया, तुम्हारी गद्दारी का तुम्हें सज़ा मिलेगी। सुल्तान मसूद ये सुनने के बाद कहते हैं किसका वक्त ख़त्म हो गया ये तो अल्लाह ही बेहतर जानता है। ये सुनने के बाद वो कमांडर सिपाही से कहता है इसे फांसी दो। बाद वो सिपाही सुल्तान मसूद की गर्दन में रस्सी डाल देता है। ये तमाम तर मंजर देखने के बाद सुल्तान मसूद कलमा शहादत पढ़ने लगते हैं। तो वो सिपाही सुल्तान मसूद का गला रस्सियों से दबाने लगते हैं। तुर्कुस साहब, उरहान और अलाउद्दीन अपने सिपाहियों के साथ वहाँ पर पहुँचते हैं और उनके सिपाहियों पर तीरों की बरसात कर देते हैं। उरहान कहता है आपको परेशान होने की ज़रूरत नहीं है मेरे सुल्तान, हम आ गए हैं। ये कहने के बाद वो आगे बढ़कर उनके सिपाहियों पर हमला कर देते हैं। बाद वहाँ पर एक लड़ाई शुरू हो जाती है। सुल्तान मसूद भी मौका मिलते अपनी रस्सियाँ खोल लेते हैं और सिपाहियों के साथ लड़ना शुरू कर देते हैं। देर के बाद वो तमाम सिपाहियों को मार गिराते हैं। इसके बाद तुर्कुस साहब सुल्तान साहब से पूछते हैं सुल्तान हजरत क्या आप ठीक हैं। सुल्तान मसूद कहते हैं मैं बिल्कुल ठीक हूँ, मेरी जान एक बार फिर से आपकी मकरूज हुई। तुर्कुस साहब कहते हैं सुल्तान मसूद साहब अब हमें यहाँ से चलना चाहिए। ये कहने के बाद वो सब यहाँ से जाने लगते हैं। दूसरी तरफ उस्मान साहब और बाला खातून भी जंगल में आगे बढ़ रहे होते हैं और पीछे से ओलोफ, फरीक और उसके साथी भी उस्मान साहब और बाला का पीछा कर रहे होते हैं। इसके बाद उस्मान साहब एक जगह पे बाला खातून के पाँव पे पट्टी बांधने लगते हैं। बाला खातून कहती है मैं बिल्कुल ठीक हूँ। उस्मान साहब कहते हैं नहीं, तुम हमेशा ही अपना जख्म छुपाती हो बाला। इसके बाद उस्मान साहब ओलोफ और फरीक उसके साथियों को आता हुआ देखते हैं और खड़े होकर जल्दी से वहाँ से चले जाते हैं। दूसरी तरफ वालदा सुल्ताना मलहून खातून से कहती है तुम्हारा मकरू सुल्तान कहाँ है। मलहून खातून कहती है ये तो आप ही बेहतर जानती होंगी क्योंकि वो तो आपके जिंदान खाने में कैद था। के बाद मलहून खातून कहती है चलिए आप बताइए आप यहाँ पर क्या लेने आई हैं। वालदा सुल्ताना कहती है हम अपनी सरजमीनों पर आने के लिए तुम्हारी इजाज़त के पाबंद नहीं हैं।
اس کے بعد والدہ سلطانہ وہاں پر کھڑے لوگوں سے مخاطب ہوتی ہے کہ ملعون خاتون نے تو آپ کو نہیں بتایا ہوگا، لیکن میں آپ کو بتاتی ہوں، آپ کا سردار عثمان جس نے میرے سلطان کو اپنے تخت سے اتارنے کی کوشش کی۔ سلطان علاؤدین کی جگہ سلطان مسعود کو بٹھانا چاہتا تھا، لیکن وہ غدار ناکام ہوا اور پکڑا گیا۔ اب وہ ہماری قید سے رہا ہو گیا ہے، وہ وہاں سے فرار ہو گیا، وہ باغی ہے، اس نے عدالت کی سرکشی کی، اس کو اس کی سزا ملے گی۔ میں سے کوئی بھی عثمان کو دیکھے تو فوراً سے سپاہیوں کو خبر دے۔ اب میں تمہیں بتاتی ہوں ملعون خاتون کہ میں یہاں پر کیا لینے آئی ہوں۔ اس کے بعد والدہ سلطانہ ملعون خاتون سے کہتی ہیں کہ اپنا بوریا بستر باندھو، یہاں سے چلے جاؤ۔ ملعون خاتون کہتی ہے، خاتون تمہیں کیا لگتا ہے ہم تمہارے کہنے پر اپنی سرزمینوں کو چھوڑ دیں گے؟ اسماعیل سلطانہ کہتی ہے، تم کن سرزمینوں کی بات کر رہی ہو؟ تم نے شاید سنا نہیں، تمہارا سردار عثمان باغی ہے۔ ان خاتون کہتی ہے کہ تم میں اتنی ہمت نہیں کہ تم ہمیں ہماری سرزمینوں سے نکال سکو۔ والدہ سلطانہ کہتی ہے، تو پھر ٹھیک ہے، تم اپنی تلوار نکالو تاکہ تم یہاں پر موجود یہاں کے بچوں کو بھی تم زندان خانے میں ڈلوا سکو۔ ان خاتون کہتی ہے، تم بہت بزدل ہو والدہ سلطانہ۔ والدہ سلطانہ کہتی ہے، تم لوگ اپنے قبیلے میں چلے جاؤ، جہاں سے تم لوگ آئے تھے وہیں پہ واپس چلے جاؤ۔ اسماعیل سلطانہ کہتی ہے، مجھے شام تک یہ حویلی خالی چاہیے۔ یہ کہنے کے بعد اسماعیل سلطانہ اپنے سپاہیوں کے ساتھ وہاں سے چلی جاتی ہے۔ ادھر دوسری طرف عثمان صاحب اور بالا خاتون مسلسل جنگل میں بھاگ رہے ہوتے ہیں۔ دو باسنطینی سپاہی سامنے آ جاتے ہیں جن کو وہ آسانی سے ختم کر دیتے ہیں۔ اسی دوران اولوف اور فریق بھی وہاں پہ آ جاتے ہیں۔ اولوف کہتے ہیں، عثمان میں تمہیں اور تمہارے ساتھیوں کو زندہ جلا دوں گا۔ عثمان صاحب کہتے ہیں، تمہارا انجام بھی ویسا ہی ہوگا جیسا دوسرے لوگوں کا ہوا۔ یاد رکھنا تم اپنی ہی آگ میں جل جاؤ گے۔ یہ کہنے کے بعد اولوف اور عثمان صاحب کے درمیان ایک لڑائی شروع ہو جاتی ہے اور وہاں پہ وہ لڑنا شروع ہو جاتے ہیں۔ اسی طرح بالا خاتون اور فریق کے درمیان لڑائی ہو جاتی ہے۔ فریق کہتی ہے، میں تمہارا سر کاٹ دوں گی بالا۔ بالا کہتی ہے، تمہاری زبان بھی تمہارے تلوار کی طرح بہت مغرور ہے۔ کچھ دیر کی لڑائی کے بعد فریق بالا خاتون کو نیچے گرا دیتی ہے کیونکہ بالا خاتون بہت زخمی ہوتی ہے۔ ادھر دوسری طرف عثمان صاحب بھی اولوف کو نیچے گرا دیتے ہیں۔ فریق اپنی تلوار ہوا میں لہرا کر بالا خاتون کو مارنے لگتی ہے تو عثمان صاحب بالا خاتون کو بچا لیتے ہیں اور فریق کو زخمی کر کے نیچے گرا دیتے ہیں۔ ادھر مزید سپاہی اولوف کے وہاں پر جنگل میں آ جاتے ہیں۔ عثمان صاحب انہیں دیکھنے کے بعد بالا خاتون کو لے کر آگے چل پڑتے ہیں۔ پھر اولوف فریق کے پاس آتا ہے اور کہتا ہے، کیا تم ٹھیک ہو فریق؟ یہاں کانتا کوزنوس اپنے سپاہیوں کے ساتھ جنگل میں آ جاتے ہیں اور چرواہے کو دیکھتے ہیں جو کہ جنگل میں سو رہا ہوتا ہے۔ کانتا کوزنوس اپنے سپاہیوں سے کہتا ہے، تم سبھی یہاں پہ رکو، میں اکیلا آگے جاؤں گا ورنہ وہ چرواہا ڈر جائے گا۔ کانتا کوزنوس چرواہے کے پاس آتا ہے اور کہتا ہے، سلام چرواہے بھائی۔ یہ سننے کے بعد وہ چرواہا جاگ جاتا ہے اور کہتا ہے، وعلیکم السلام۔ کہتا ہے، خوش آمدید، آؤ میرے ساتھ کھانا کھاؤ۔ کوزنوس کہتا ہے، نہیں بہت شکریہ۔ کوزنوس کہتا ہے، میں یہاں پر ایک امانت لینے آیا ہوں۔ چرواہا کہتا ہے، ہاں بولو۔ اس کے بعد وہ ایک پرچی نکال لیتا ہے اور کہتا ہے، دھوئیں کے بغیر آگ اور تلوار کے بغیر سپاہی بہادر نہیں رہ سکتا۔ چرواہا کہتا ہے، یہ ایک راز ہے اور اپنا راز ہمیشہ میں اپنے پاس رکھتا ہوں، لیکن تم ہم میں سے نہیں دکھتے، تم کون ہو؟ کانتا کوزنوس سننے کے بعد کہتا ہے، غلط فہمی میں مت پڑو، میں قسطنطنیہ میں عثمان صاحب کا سپاہی ہوں، میں تم میں سے ہی ہوں۔ چرواہا کہتا ہے، چلو ٹھیک ہے۔ یہ سننے کے بعد چرواہا اپنی روٹی میں سے ایک چابی نکالتا ہے۔ کانتا کوزنوس کہتا ہے، یہ کیا ہے؟ چرواہا کہتا ہے، میں نہیں جانتا یہ کیا ہے، پر میں یہ امانت سنبھالتا ہوں، یہ امانت مجھ پر بہت بھاری ہے، چلو تم میرے ساتھ چلو۔ یہ کہنے کے بعد وہ چرواہا کانتا کوزنوس کو اپنے ساتھ لے کر جانے لگتا ہے۔ ادھر دوسری طرف اولوف اپنے ساتھیوں کے ساتھ عثمان صاحب کے پیچھے آتا ہے اور کہتا ہے، عثمان تم بھاگ نہیں سکتے۔ عثمان صاحب کہتے ہیں، کیا تم جانتے ہو کہ بھیڑیا کیسے شکار کرتا ہے؟ کہنے کے بعد عثمان صاحب آواز دیتے ہیں، سپاہیوں۔ تمام سپاہی اپنے تیروں سے اولوف اور اس کے سپاہیوں پر حملہ کر دیتے ہیں۔ اولوف اور اس کے سپاہی ڈھال سے اپنی حفاظت کرتے ہیں۔ اولوف کہتا ہے، عثمان لعنت ہو تم پہ۔ عثمان صاحب کہتے ہیں، دیکھ لیا تم نے۔ اس کے بعد اولوف کہتا ہے، اس کا مطلب تم نے کانتا کوزنوس اور اس کے بعد فریق کہتی ہے، چلو اولوف یہاں سے چلتے ہیں، یہ لوگ تعداد میں زیادہ ہیں۔ یہ کہنے کے بعد وہ لوگ یہاں سے چلے جانے لگتے ہیں۔ عثمان صاحب بھی اپنے ساتھیوں کے ساتھ وہاں سے چلے جانے لگتے ہیں۔ ادھر دوسری طرف ترگو صاحب سلطان مسعود کو بچا کر ایک محفوظ مقام پر لے آتے ہیں۔ ترگو صاحب سلطان مسعود سے کہتے ہیں، ہم تھوڑی دیر کے لیے یہاں پہ رکیں گے۔ سلطان مسعود کہتے ہیں، جبکہ جلاد میرے پیچھے ہیں، میں نہیں چاہتا کہ آپ میرے ساتھ رکیں۔ سننے کے بعد ترگو صاحب کہتے ہیں کہ ہم اپنے سروں پر کفن باندھ کے نکلتے ہیں سلطان صاحب، قوم کا مستقبل آپ کے ہاتھوں میں ہے۔
تو ہماری جان کی کوئی بھی فکر نہیں۔ سلطان مسعود کہتے ہیں بالکل عثمان صاحب نے بھی ایسا ہی کہا تھا، لیکن عثمان صاحب اور بالا خاتون ابھی بھی اولوف کے قبضے میں ہیں۔ ارحان کہتا ہے ہم بہت جلد انہیں وہاں سے صحیح سلامت چھڑا لائیں گے۔ یہ بات چیت جاری ہوتی ہے کہ وہاں پہ ایک سپاہی آ جاتا ہے اور کہتا ہے جناب ملعون خاتون والدہ سلطانہ کے کہنے پر لوگوں کو یعنی شہر سے باہر نکال دیں۔ ارحان یہ سننے کے بعد غصے سے کہتا ہے میں جانتا تھا والدہ سلطانہ آپ نہیں رکیں گی۔ تو ناظرین، اسی کے ساتھ آج کے ایپیسوڈ کا اختتام ہوتا ہے۔ یہ ویڈیو آپ کو کیسی لگی کمنٹ سیکشن میں ضرور کمنٹ کیجیے گا، چینل کو سبسکرائب کیجیے گا، اپنا اور اپنوں کا خیال رکھیے گا۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔